लफ्ज़ तलाक सबसे बुरी चीज है अल्लाह के लिए, सबसे बुरी चीज, चाहे वो प्रोसेस में हो या अनप्रोसेस में हो। जो कानून है हमारे अल्लाह ने बनाया, अल्लाह के रसूल ने बनाया, बस वही सही है। सिर्फ तलाक की बात करने से किसी भी समाज की महिलाओं का उद्धार नहीं हो सकता। Men have an ego, they are more aggressive. तो आप उसको ये कहें कि एक बार में 3 बार दे दिया जाए, which is totally wrong. प्रॉफिट मोहम्मद ने कहा है कि इसको यूज नहीं करना है, इसका इस्तेमाल वैसे भी नहीं करना चाहिए। तलाक का सिस्टम को चेंज करना चाहिए ताकि हम औरतों को भी बराबर का हक मिले। तो ये सिस्टम ही गलत है कि 3 बार तलाक कहने से तलाक हो जाए। मेरी दाढ़ी भी इसका मतलब मुझे नहीं पता, मैं टोपी पहनूं तब पता होगा मुझे। उसने एक बात कही, किस टाइप की औरतें, कि किस टाइप की औरतें? आप मेरी जैसी औरत से बात ही नहीं कर सकते। आप हर तौर से बेहुदे, आप दिमागी तौर से बेकार हैं, नाकारा है, आप दिमागी तौर से बेकार हैं। कैसे कर रहे हैं? हम 5 आदमी को नहीं झेल पा रहे हैं। Shut up! नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम तारिक फतेह है और मैं एक बार दोबारा आपके पास फतेह के फतवा प्रोग्राम लेके हाजिर हुआ हूँ। पिछले हफ्ते हमारा शो चला था और उसके बाद काफ़ी तनकीद भी हुई, बेतहाशा लोगों ने पसंद किया। लोगों ने कहा कि भाई कुछ तो कह रहे थे कि आप यहाँ मुसलमानों को बदनाम करने आ गए, कहाँ से। कुछ ने कहा कि अच्छी बात हो रही है, मुसलमानों में आपस में ये कभी बहस हुई नहीं, और जब भी हुई है तो किसी गैर मुस्लिम ने की है, और उसमें शुबहात हो जाते हैं कि भई आप क्यों कर रहे हैं ऐसी बात। तो हमारा ये नज़रिया है कि किसी तरह हिंदुस्तान के जो मुसलमान हैं वो दूसरे कम्युनिटीज़ के साथ जितनी वो तरक्की कर रहे हैं उतना वो करें, आगे बढ़ें, जिसमें आलिम दीन हैं, जिसके अंदर प्रोफेशनल क्लास है, वकील हैं, राइटर्स हैं, आर्किटेक्ट्स हैं, तमाम मिलके हिंदुस्तान के जो इस्लाम का कंट्रीब्यूशन है यहाँ पे, उसको साथ लेके अपने आप को पहले हिंदुस्तानी मान के इस मुल्क को, इस सरजमीन को आगे बढ़ाएं। इससे पहले कि इस हफ्ते का प्रोग्राम आपके सामने और आज का टॉपिक डिस्कस करने से पहले मैं चाहता हूँ कि आप हमारे आज के मेहमानों से मिल लीजिए। मेरे सीधे हाथ पे हैं अपने मुफ्ती शमून कासमी साहब, दिल्ली से हैं। बड़ा मेहरबानी, आप हमारे शो पे आइए। उनके सीधे हाथ पे हैं मौलाना अपने साजिद राशिदी या रशीदी, और अमीना शेरवानी हैं जो एक मुस्लिम विमेंस एक्टिविस्ट हैं, फिल्म मेकर हैं, कभी जर्नलिस्ट भी रही हैं। मेरे उल्टे हाथ पे नाइश हसन हैं जिनका बड़ा अहम किरदार रहा है मुसलमान महिलाओं का, मुसलमान औरतों के राइट्स के लिए, और एंड में सुप्रीम कोर्ट की वकील डॉक्टर चंद्रा राजन जो ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की रिप्रेजेंटेटिव हैं एट द सुप्रीम कोर्ट। आप सबका धन्यवाद, मेहरबानी कि आप लोग आए। फतह के फतवे पे आज का मौजू है, आज का मुद्दा है ट्रिपल तलाक। तीन तलाक के इस तरीके से किसका फायदा है? कम से कम मुस्लिम महिलाओं का तो बिल्कुल नहीं। हम ऐसा इस आधार पर कह रहे हैं कि भारतीय मुस्लिम महिला आंदोलन के एक सर्वे में 90% से ज्यादा मुस्लिम महिलाएं 3 तलाक पर रोक लगाने की बात कह चुकी हैं। और तो और हिंदुस्तान की सबसे बड़ी अदालत भी ये सवाल उठा चुकी है कि देश में यूनिफॉर्म सिविल कोड क्यों नहीं लागू हो सकता है। तो फिर ये कौन लोग हैं जो शरीयत को संविधान से ऊपर बताकर तलाक के मजहबी तरीके को सही ठहरा रहे हैं? खासतौर पर तब जबकि इस देश की आधी से ज्यादा मुस्लिम महिलाएं पढ़ी लिखी नहीं हैं और केवल 2.5% मुस्लिम महिलाएं ग्रेजुएट हैं। फतेह का फतवा है कि 3 तलाक के नाम पर मुस्लिम समाज को पीछे रखने की साजिश बंद होनी चाहिए। मैं सबसे पहले एक खबर आपको सुनाना चाहता हूं। मद्रास हाई कोर्ट के पास एक अपील गई थी कि काजियों के नाम पे जो दस्तखत किए हुए तलाक नामे हैं उनका लीगल स्टेटस क्या है। मद्रास हाई कोर्ट ने जो इंटरिम सर्टिफिकेट इशू किया
اس میں کہا کہ ان کی قانونی حیثیت کوئی نہیں ہے. اسی موضوع پہ میں مفتی صاحب آپ سے کہوں گا کہ آپ کا اس پہ کیا ریاکشن ہے؟ نہیں دیکھیے طارق صاحب، پہلے تو میں اس کے لیے آپ کو بھی مبارکباد دیتا ہوں کہ آپ جس بے باکی کے ساتھ اپنی بات کر رہے ہیں اور جن مسائل کو آپ لے کے آئے ہیں، یقیناً ان مسائل نے ہندوستانی مسلمان ہی نہیں بلکہ ہندوستانیوں کو متاثر کیا. جی جی. اور میں یہ بات کہنا چاہوں گا کہ لیگلی طور سے قاضیوں کا کوئی قانونی کوئی ان کی حیثیت نہیں ہے. اوکے. اور وہ ایک سماجک حیثیت ان کی ہے، کیونکہ میں خود ان فیملی کورٹ سے وابستہ رہا ہوں. جی. وہ اس لیے ہے کہ تاکہ آپسی مسائل سماجک طور پر جی ان کا وہ حل کر دیں. ان کی قانونی حیثیت کوئی ہے ہی نہیں اور نہ ہی ہونی چاہیے. تو یہ سلسلہ پھر کورٹوں میں کیوں گیا ہوا ہے ٹرپل طلاق کا؟ یہ جو بات کہہ رہے ہیں یہ تو بالکل ایسا، مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ اس میں کوئی برائی نہیں ہے. اگر صلح صفائی سے ایک عالم دین بیٹھ کے میاں بیوی کے بارے میں بات کر رہے ہیں اور قاضی کہلائیں یا جیسے بھی ان کو سمجھا جائے، اس میں کیا دقت ہے پھر؟ مولانا صاحب جو بات کہہ رہے ہیں وہ قرآن کے حساب سے بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. جیسے کہ قرآن میں لکھا ہوا ہے کہ 3 بار طلاق بولا جائے گا 2 مہینے کے انترال پہ، ایک مہینے کے انترال پہ ہو کر کے 2 مہینے میں 3 طلاق مکمل ہوں گے اور اس کے بعد میں طلاق کو طلاق مانا جائے گا. لیکن یہ کتاب کی بات ہے. حقیقت میں جو آج ہمارے ہندوستان کے اندر پریکٹس ہو رہی ہے وہ بہت ہی غلط پریکٹس ہو رہی ہے. ایس ایم ایس پہ طلاق ہو رہے ہیں، ای میل پہ طلاق ہو رہے ہیں، ٹیلی فون پہ طلاق ہو رہے ہیں، دیوار پہ لکھا ہوا طلاق ہو رہا ہے کہ اگر کوئی عورت گھر کے اندر انٹر کرے گی اور طلاق پڑے گی تو طلاق مانا جائے گا. ایک مولانا جی نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ اگر مولانا صاحب نے اگر آپ کے ہسبینڈ نے پانی پہ طلاق لکھ دیا تب بھی یہ مولانا صاحب جو ہیں آپ کو طلاق کا سرٹیفکیٹ دے دیں گے. قاضی لوگ ہیں وہ اس بات کی تفتیش نہیں کرتے ہیں اور کسی طرح کا کوئی ایویڈنس نہیں مانگتے ہیں، یونیلیٹرلی طلاق دے دیتے ہیں. مفتی صاحب آپ بھی اس وقت سر ہلا رہے تھے، آپ تو مفتی ہیں، آپ کو زیادہ پتا ہوگا. نہیں میں مولانا ہوں، مفتی صاحب ہی مفتی صاحب نے مولانا برابر لیکن لگ آپ رہے مفتی. ہندوستان کے قانون میں ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ اگر عورت سمجھتی کہ وہ طلاق دینا چاہتی ہے تو وہ طلاق دے دے؟ بالکل ہے، تفویض حق طلاق ہے. مفتی صاحب، میں مفتی صاحب کو بولے ایک سیکنڈ. آمینہ نہیں آپ یہ عالم ہیں. نہ عالم تو ہم سبھی ہیں. میں عالم نہیں، میں عالمہ ہوں. ایک سیکنڈ آمینہ پلیز. نہیں آمینہ پلیز ان کو بولنے دیں مفتی صاحب. شریعت نے جو طلاق لفظ کا استعمال کیا ہے، سب سے پہلے تو یہ کہا کہ لفظ طلاق سب سے بری چیز ہے اللہ کے نزدیک. سب سے بری چیز، چاہے وہ پروسیس میں ہو یا ان پروسیس میں ہو. جی جی سب سے بری چیز ہے. لیکن اگر اس کا نمبر بھی آئے تو یہ فرمایا کہ حقوق اللہ کے اندر مثلا عورت نماز نہیں پڑھتی ہے، مرد کہتا ہے جی نماز پڑھو. عورت روزہ نہیں رکھتی ہے اور روزہ فرض ہے اور مرد کہتا ہے جی روزہ رکھو. اگر حقوق اللہ کے اندر عورت کوتاہی کرتی ہے تو وہاں شریعت نے اجازت دی ہے کہ آپ اس سے بولنا بھی چھوڑ سکتے ہیں، آپ اسے تعلقات بھی ختم کر سکتے ہیں طلاق کے ذریعے سے. لیکن شوہر کے حقوق، یہ تو بڑی زیادتی ہے. سنیے یعنی عورت اگر کہتی ہے کہ میں نہیں پڑھنا چاہتی نماز تو طلاق دے دیں گے اس کو؟ ضروری نہیں ہے، اٹ از ناٹ انیواریہ. مگر اگر وہ پتی اتنا دھارمک ہے اور میں ابھی آتا ہوں، آپ مجھے کلیئر کرنے دیں گے. آمینہ آپ کے پاس، آپ مجھے کلیئر کرنے دیں گے. یہ بہت بڑی بات ہے. بیچ میں نہیں بولتے مولانا صاحب کو بولنے دیجیے. چونکہ میں دیکھیے میں نے قرآن کو 8 سال الحمدللہ پڑھا ہے، مولویت کی ہے، تو مجھے کہیں نہ کہیں حق ہے کہ میں بتاؤں صحیح بات. جو بالکل مانتے ہیں. دیکھیے یہ شریعت ہے جو میں بتا رہا ہوں. جی رہی بات اس کی پریکٹس کی، اس کو ماننا ہے کہ نہیں ماننا ہے. ابھی جیسے بات ہے کہ کورٹ میں جانے کا حق کیوں نہیں ہے، کون کہتا ہے کورٹ میں جانے کا حق نہیں ہے؟ طلاق مانگنے کے لیے، طلاق نہیں مانگنے کے لیے، ہاں طلاق مانگنے کے لیے بھی عورت جا سکتی ہے لیکن دے نہیں سکتی. اور نہیں، خلا باقاعدہ شریعت میں ہے عورت کو. خلا کا حق ہے، خلا کا حق ہے. سنیے آپ مانگتے ہیں، جی آپ دے نہیں سکتے. نہیں خلا عورت لے سکتی ہے، دے نہیں سکتی. دیکھیے لینے اور دینے میں فرق ہے. ٹھیک ہے، یہ ٹھیک ہے. خلا لے سکتی ہے، بالکل ٹھیک. میں بھی آتا ہوں، میں بتا رہا ہوں. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ کھلا عورت لے سکتی ہے، مانگ سکتی ہے. نہیں مانگ نہیں، مانگ لفظ استعمال مت کیجیے. لے سکتی ہے، عورت دے سکتی ہے طلاق.
खुला ले सकती है, मतलब आमना आप काफी एक ही बात है। आमना जितना हक मर्द जरूरत नहीं है, जितना हक मर्द को है तलाक का, वितना ही हक औरत को है खुला का। तो आप उसको दे उसमें सकती कोई- है, ऐसा क्यों नहीं कह रहे? अब अमीना की बारी है। इस्लाम वो कुछ में पूछ रही जो निकाह हमारा एक कॉन्ट्रैक्ट है, उसमें तफवीज हक तलाक का पूरा प्रोविजन है, जिसके अंतर्गत औरत भी तलाक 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 वही 3 महीने की प्रोसेस फॉलो करके दे सकती है अपने मैंने पति नहीं को। पढ़ा वैसे ये ये। तफवीज हक नहीं, ऐसा तलाक नहीं, है। ऐसा नहीं। सारे मौलानाओं ने उसको चंपक बोल कर दिया है। ना, ये हो सकता है कि हम ये कुरान में निहित Please, है। please, आप कहाँ से कोट कर रही हैं? मुझे सिर्फ ये समझा दें। यू माइट बी राइट, आई एम 100% राइट। तो बताइए। और ये जो इतनी 8-8 10-10 साल किताबों को पढ़ते हैं और मतलब की बात को गोल कर देते हैं, जो अब मेरी गलती हो गई, हमारे मैंने जो पढ़ पितृ सत्ता से ग्रस्त पुरुष होते हैं, जवाब उनको हर घर में औरत को नीचा दिखाने के तो सारे कानून रटे हुए होते हैं। बताइए, व्यक्तिगत मत मगर आप दलील दे दीजिए। तफवीज ए हक तलाक निकाह के वक्त हर औरत अपने लिए ले सकती है। उसके निकाह नामे में ये लिखा जा सकता है कि जिस प्रकार से, मगर तलाक को किसी को भी तलाक तलाक तलाक, चाहे वो औरत हो चाहे वो मर्द हो, करके नहीं देना चाहिए। शादी और तलाक कोई बच्चों का गुड़िया गुड्डे का खेल तो है नहीं। और आप अगर आलिम हैं तो हम भी आलिमा हैं। अच्छा, मैं उलिमा हूँ। अच्छा, उलिमा इज द प्लूरल। अरे मुझे पता है, मजाक कर रहा हूँ साहब, गर्दन में काट दीजिए मेरी बात सुनिए। नहीं, जो धर्म के ठेकेदार हैं, जो संघी और मुसंघी हमारे देश में पैदा बहन हो गए मेरी हैं, बात तो सुनो। उनके ऊपर रोक लगानी होगी। वो ठेकेदार बन के बैठ गए हैं, न किसी को धर्म को जीने आपने देते तो हैं। ऐसा लगा जैसे ऑटोमेटिक गन पकड़ के फायरिंग शुरू कर दी और घर चली गई है चला के। मैं तो बिल्कुल ये लग रहा है पाकिस्तानी फौज वाला हिसाब है। मैं तो बिल्कुल अहिंसावादी। अब मैं सीज फायर का ऐलान तो कर धर्म है। मैं सीज फायर का ऐलान कर रहा हूँ। यही सवाल लेके हम सड़कों पे, मोहल्लों में आम मुसलमान औरतें और लड़कियों से जाके हमने पूछा, सुनिए वो क्या कहते हैं इस मसले पे। तलाक का सिस्टम को चेंज करना चाहिए ताकि हम औरतों को भी बराबर का हक मिले। आज के जो युवा वर्ग है, जो लड़के हैं, ये उनको आगे आना चाहिए, उनको समझना चाहिए इस बात के लिए। क्यों मुल्ला मौलाना और जो भी है उनको क्यों फॉलो करना, जब हमारे यहाँ है ही नहीं कि हमें किसी को फॉलो करना है, हमें सिर्फ ऊपर वाले को फॉलो करना है। हमारे यहाँ सिर्फ अल्लाह को फॉलो करने की बात की गई है। ये नहीं कि किसी इंसान को फॉलो करना है। इंसान चाहे जिस रूप में भी हो, हस्बैंड के रूप में हो या फिर मौलाना के रूप में हो या मुल्ला के रूप में हो। शरीयत में 3 तलाक लिखा है कि ऐसा है कि 3 तलाक दे दो तो तलाक हो जाएगा, लेकिन अगर शरीयत एक बार बदलेगा तो फिर बार बार सब बदलने की कोशिश करते जाएंगे, जो कि इस्लामिक तरीके से गलत है। शरीयत शुरुआत से हमारे लिए, मुस्लिम के लिए लॉ बना दिया गया है, तो फिर हमें ट्रिपल तलाक की है कि वो है सही है, लेकिन सिर्फ तलाक बोल देने से सिर्फ तलाक नहीं हो जाता। 1400 सालों से हम शरीयत के हिसाब से चल रहे हैं और आज शरीयत हमारे हिसाब से चलेगी, ऐसा बिल्कुल भी जायज़ नहीं है। तो ये बिल्कुल भी गलत बात है। जो इस्लाम में है वो सही है और ये कुछ उसूलों के तहत है और अच्छी बात है। 3 तलाक का हक ऐसे नहीं मिल गया है उनको। वो इसीलिए है कि 3 बार ठहर के करें, क्योंकि एक इंसान गुस्से में आके, एंड स्पेशली वी ऑल ऑफ अस नो दैट मेंस हैव एन ईगो, दे आर मोर एग्रेसिव। तो आप उसको ये कहें कि एक बार में 3 बार दे दिया जाए, विच इज टोटली रॉन्ग। शरीयत में उसका ये है कि तलाक चाहे किसी भी तरीके से बोला जाए, महीने में 1 बार या उसी वक्त 3 बार या फिर किसी भी तरीके से जिंदगी में 3 बार बोला जाए तो तलाक हो जाएगा। औरत को उसे मानना चाहिए, मानना होगा। वो बड़े जज्बे से बोल रही हैं और मुझे खुशी है कि मुसलमान औरतें बोल रही हैं। मुझे अपनी बेटियां, बहनें याद आती हैं क्योंकि बड़ी सताई हुई हैं हमारी ख़वातीन जो हैं। ये बड़ा खुशी हो रही है कि कम से कम एक अच्छी चीज़ों पे हम डिस्कशन कर रहे हैं। जहाँ तक वुमेन इन पावर की बात है, उसमें हम सबको करना चाहिए। और मैं तारिक साहब आपकी मालूमात के लिए बता रहा हूँ, मैं यूनाइटेड नेशंस के कैलेंडर में मेरा मैसेज है कि बेटी यानी औरत क्या है, वो माँ है, बहन है, बेटी है और एक बीवी। अमीना की बात से एग्री करते हैं नहीं करते? वो कभी नहीं कर पाएंगे। नहीं, अमीना की बात बेचारे इधर उधर जाएंगे, बहाने बनाएंगे। आपको मैं बताऊं, अमीना की बात तो कोई ऐसी है ही नहीं जिससे एग्री किया जाए। कोई ऐसी बात ही नहीं है। इससे ज्यादा औरत को हक दिया ही नहीं जा सकता कि अगर वो बच्चा पैदा करने के बाद ये कह दे कि मैं दूध नहीं पिलाऊंगी, तो उसको आप गलत नहीं कह सकते। एक सेकंड, इससे ज्यादा हक दिया ही नहीं। नाइश, आप बड़े अरसे से, बड़ी देर से खामोशी से सुन रही हैं, लखनऊ से आई हैं हमारे प्रोग्राम में। ये इस पे तलाक आप समझती देने की इजाजत होनी चाहिए अगर औरत कहे कि मैं नमाज नहीं पढ़ रही?
نہیں دیکھیے میں سب کو سن رہی تھی اور میں ایک دو باتیں ضرور کہنا چاہوں گی. پہلی بات یہ کہ اگر عورت یہ کہتی ہے کہ میں نہیں پڑھ رہی ہوں, اگر عورت اور اللہ کا رشتہ ہے تو اس کو ان دونوں پہ چھوڑ دیا جائے. مرد اور اللہ کا رشتہ ہے, اسے ان پہ چھوڑ دیا جائے. گناہ عذاب اللہ اور بندہ دیکھے گا, ہمارے بیچ میں کوئی نہیں. دوسری بات امپورٹنٹ یہ ہے, ایک جذباتی سوال ہوتا ہے جو آمنہ اٹھا رہی, پر دوسرا اہم سوال دوسرا یہ ہوتا ہے کہ ہمیں سمجھنا پڑے گا کہ شریعت اور شریعت قانون میں فرق ہے. شریعت مانوی آچرن کے لیے اللہ کا مارگدرشن ہے, اللہ کا نردیش ہے, جس کو ہم شریعت کہتے ہیں. لیکن جو قانون بنے وہ ان قانونوں پہ سماج جیسا ہے اس کا اثر رہا ہے. شریعت کا قانون اللہ کا بنایا قانون نہیں ہے. شریعت کا قانون قرآن اور شریعت میں فرق. قرآن اور شریعت دو الگ چیزیں ہیں. ٹی وی پر بیٹھ کر مولانا صاحب دو نہیں, قرآن ہی شریعت ہے. دیکھیں ایک سیکنڈ, نہیں قرآن ہی شریعت ہے. میں ایک بات نہیں سنیں گے, نہیں نیشنل ٹی وی پر بیٹھ کر مولانا صاحب کہ آپ یہ نہیں کہہ سکتے نہیں مولانا صاحب نہیں ہے. مولانا صاحب اور شریعت ایک سیکنڈ, قرآن شریعت ہے. مولانا صاحب جتنے کوئی شریعت قانون نہیں ہے. پلیز آپ سن لیجیے, قرآن کے علاوہ کوئی شریعت قانون میں آپ سے صرف ریکویسٹ کر سکتی ہوں, قرآن کے علاوہ کوئی شریعت قانون نہیں. کوئی فائدہ نہیں ریکویسٹ کرنے سے. جب تک بھارت کی عورتیں ہاتھ میں پرچم لے کر نہیں نکلیں گی, ہندو عورتیں بھی اور مسلمان عورتیں بھی اس پتری ستا سے گرست دھرموں کو ختم نہیں کر پائیں گے. جہاں عورت کے حقوق کی بات آتی ہے. مولانا صاحب ایک سیکنڈ, جتنے آپ مسلمان ہیں میں ایک سیکنڈ دیکھیے نا میری بات میں ایک بات دیکھیے, قرآن کی آخری آیت ہے, اللہ تعالیٰ کہتے ہیں آج میں نے تمہارا مذہب دین مکمل کر دیا. اور آپ یقین مانیے شریعت کا 90% اس کے بعد لکھا گیا ہے. تو ہم اور آپ جس طرح 90% اس کے بعد لکھا گیا مانیں گے نہیں. مولانا صاحب کو اتہاس سے کچھ لینا دینا نہیں. میں ایک بات جانتا ہوں کہ ہمارے ہندوستان میں اس وقت مسلمانوں کے لیے لوگوں کو برا لگے گا کہتے ہوئے کہ ایک اللہ کا اسلام ہے اور ایک ملا کا اسلام ہے. دیکھیے اس لیے, اور میں میری بات بالکل یہ قرآن نہیں ہو سکتا. دیکھیے کسی کی آواز نہیں جا رہی. سورہ ملا ہے, اسلام میں چپ رہیے, ایک سیکنڈ ملا پہ بات مت کیجیے. آپ کو مسلمان کہتے ہوئے شرم آ رہی ہے. ہمیں شرم ہم لوگ سب زور سے بات کر رہے ہیں, یہ بیچارے رہ گئے پیچھے. یہ ہم پہ ذمہ داری کہ ان کو موقع دیا جائے. مفتی صاحب پلیز. ابھی نائس جو بات کر رہی تھی وہ پورا آپ کنٹینیو کریے اس بات کو. اس کی میں یہ بتا دوں کہ شریعت کا مذاق بنا لیا, جیسے مسلم پرسنل لا بورڈ کی یہ ذمہ داری تھی. آپ مانتے ہیں؟ نہیں مانتا. نہیں یہ نہ مانے گا, آپ میری منوانے کی ضرورت نہیں. میں جو کہنا چاہ رہا ہوں مجھے کہنے دیجیے. ان کے نظریے خامخواہ تم لڑنے پہ آ جاتے ہو, کام اور تو ہے نہیں کچھ اور. نہیں ابھی آپ نے کہا پر بات ہو رہی ہے. جماعت کیا ہے, طلاق بھی نہیں ہونی چاہیے سماج سے. اور جہاں طلاق کا پراوڈھان تھا طارق صاحب کو, تو اس لیے تھا کہ تاکہ اگر آپ میں کہیں کوئی صلح کی گنجائش نہ ہو تو آپ علیحدہ ہو سکے. اس کا مذاق بنا رہے ہیں اور اسے آنے کے بعد میں کہہ دیا کہ اس چیز کا کوئی تعلق اس کی شریعت سے نہیں ہے. شریعت اسلامیہ وہ پاک و پوتر ہے کہ جس کے اندر جا کر کے عورت کو ایک مقام ملتا ہے. میں ایک بات کہوں گی, پلیز سنیں. دیکھیے جب ہم برابری کی بات کہتے ہیں, اسلام میں برابری ہے اور آپ کہہ رہی تھی پریکٹس میں برابری نہیں ہے, یہ بات کو ہمیں تسلیم کرنا پڑے گا. اس کے ایک نہیں ہزار اگزامپل ہمارے سماج میں ہیں. آپ اس میں دیکھیے غیر برابری کی اللہ برابر دیتا. اور یہ کتاب کا صرف میں آپ کو دکھانا چاہتی ہوں, یہ ایک توفیق احمد صاحب ہیں, انہوں نے کیا غلطی کی ہے, ان کی وائف نے ایک یہ کتاب لکھی اور انہوں نے اس میں اہلیہ فلاں فلاں اپنا نام ڈال کے پبلش کر دیا, اور یہ تک اجازت نہیں کہ عورت کا جس نے کتاب لکھی اس کا نام تک اس میں درج ہو. مجھے صرف اس بات کا جواب دیجیے, کسی عالم کا فتویٰ ہے کہ وہ نام نہ ڈالیں, فتوے کسی مولوی کا فتویٰ ہے کہ نام نہ ڈالیں. فتوا تو آپ یہ ایگزامپل ہے ہی نہیں. عورتوں کے خلاف ایک بلینکٹ فتوا, آپ نے اس کو روک دیا, نہیں تو میں ان کو چپ کرا سکتی ہوں. ثابت کر رہے ہیں کہ عورتوں کو حق نہیں ہے بولنے. نہیں میں ثابت نہیں, آپ بولنے نہیں دے رہے. آپ دیکھیے شروع میں سر اجماع اور قیاس نہیں تھے, اجماع اور قیاس بعد میں جڑے ہیں. خلفائے راشدین کے زمانے سے اجماع. ارے نہیں سر, خلفائے راشدین کے زمانے سے. جنت میں پرنٹنگ پریس ہے اور سب کچھ وہیں
कहीं से छप के आया था, इंसान का तो कोई कॉन्ट्रीब्यूशन ही नहीं है। ना देखिए इजमा और कयास है क्या, मुझे उसका तर्जमा बताइए। सुनिए, प्लीज डोंट क्या अंडरएस्टिमेट मी, क्या तर्जमा है? डोंट नहीं, गलत बात कर रहे हैं आप उसको मिक्सअप कर रहे हैं। देखिए आप इस्लाम को मिक्सअप करने की कोशिश कर रहे हैं। आप डांटे नहीं, आप इस्लाम को मिक्सअप करने की कोशिश कर रहे हैं। इजमा और कयास किसे कहते हैं? आपको पता है इसका तर्जमा क्या है? आपका तर्जमा पता है? आपको इजमा और कयास का पता ही नहीं क्या है? बताइए क्या तर्जमा है, बताइए ना। कैसे आपको आप चैनल में बताइए इजमा और कयास किसे कहते हैं? प्लीज सिर्फ ये के अलावा इसके सारा टाइम खराब कर दो, लड़ाई कर दो, इससे थोड़ी कोई मसला हल होगा। सही बता रहा हूँ, वो इजमा और कयास खराब नहीं है। इजमा और कयास का मतलब ये है कि हदीस और कुरान को बैठकर समझें। मौलाना साहब आपको कुछ नहीं पता, आपको नहीं होगी, मैं बता रहा हूँ। मेरी दाढ़ी नहीं, इसका मतलब मुझे नहीं पता। मैं टोपी पहनूं तब पता होगा मुझे। इन्हीं सवालों को लेके हम हिंदुस्तान के मौलानाओं और जानकारों के पास गए। जरा सुनिए वो क्या कहते हैं इस मामले में। 3 तलाक एक बार में देना वो इस्लाम के मुताबिक ठीक नहीं है, लेकिन इस बारे में ओपिनियन है कि कोई गलत तरीके से तलाक देता है तो कुछ लोग कहते हैं कि ये इम्प्लीमेंट हो जाएगा, कुछ कहते हैं इम्प्लीमेंट नहीं होगा। तो हमारा कहना ये है कि किसी एक ओपिनियन को किसी दूसरी ओपिनियन पर कानून के जरिए से या कुछ लोगों के कहने की वजह से उसको नहीं थोपा जा सकता। प्रॉफिट मोहम्मद ने कहा है कि इसको यूज नहीं करना है, इसका तो इस्तेमाल वैसे भी नहीं करना चाहिए। बंदे ने मैसेज कर दिया, ईमेल कर दिया, लेटर लिख के पोस्ट कर दिया और उसके बाद वो मेंटेनेंस देना छोड़ दिया, बच्चों को पढ़ाना छोड़ दिया, बीवी से मिलना जुलना छोड़ दिया, तो ये तो गलत है ना, तो बहुत गलत है। इससे मुसलमान पीछे जा रहे हैं, बिल्कुल पीछे जा रहे हैं। हमें अगर खांसी भी ज्यादा हो जाती तो मौलाना से पहले फूक मरवाते हैं या तवीज लेते हैं, तब हम सोचते हैं कि खांसी दूर हो। आज दुनिया बदल चुकी है, आज आपकी दुनिया आपके हाथ में है। कोई भी दवाई खाने के लिए आपको मौलाना की फूक की या तवीज की जरूरत नहीं है। जाती तौर पे इनको नकारता हूँ और उन सब फैसलों को जो सुप्रीम कोर्ट ने और जितनी बाहर की अदालतों ने दिए हैं कि ट्रिपल तलाक को नकारा जाए, मैं उसकी सहमति में अपना वोट देता हूँ। तारिक साहब, जो आपसे उलझते हैं लोग, वो यही है कि अनजानकारी का नतीजा है। मतलब तो आप कोई ऐसी चीज, तो मैं तो ये सोचता आया था कि भाई तारिक फतेह का फतवा, पता नहीं भाई तारिक क्या है, क्या उनका फतवा है। मैं तो आज बड़ा हैरत में हूँ, मैं हैरत में हूँ कि इजमा और कयास को अगर आज तुमने इतनी बड़ी बात कह दी कि इजमा कयास जो है शरीयत है, तो वो मुझे हैरत हो रही है। हैरत हो रही है, तुम स्टडी नहीं करके आते हो यार, इस्लाम का मुताला नहीं करते हो और बकवास करते हो। कैसे आप औरतों को डांट रहे हैं? और वो कटमुल्ला कह रही है, वो कैसे? अच्छा चले मैं सॉरी कह देती हूँ। बिल्कुल, बड़ी अच्छी बात। मौलाना साहब को तो सॉरी कहनी आती नहीं, आप कह दे काफी है। देखिए बस आपको ये कहना कटमुल्ला, ये वर्ड अच्छा नहीं जेब देता। आप पढ़ी लिखी, मगर क्या कटमुल्ले हैं नहीं इस देश में? अरे नहीं, हो ना कहीं ना, क्यों? अरे आज सबसे ज्यादा जीनत वही बनते हैं। फतेह साहब जो गर्दनें उड़ा रही है, प्राइम मिनिस्टर फतवे लगा रहे हैं। इस्लाम को और किसी धर्म को न माने वो मुनाफिक होता है। मुनाफिक होने में भी कोई बुराई नहीं है। मुनाफिक भी इंसान है। जहन्नम में ठिकाना जहन्नम भी कोई है। जहन्नम भी। देखिए मुनाफिक की सजा क्या है? मुनाफिक की सजा क्या है? औरतों के हक की बात करना है। मुनाफिक की सजा जो है फिद्दर की लस्फल, गर्दन के निचली तबके में, गर्दन जहन्नम के निचली तबके में काटना है, गर्दन काटना है। वो आप इनसे कह रहे हैं कि ये मुनाफिक है, यानी इसकी गर्दन नहीं है, निचले तबके में जाएगा। बिल्कुल, वो मुस्लमान जो मुनाफिक है फिद्दर की लस्फल। आप कहते रहिए, हमको ढेले भर का डर नहीं लगता आपकी और आपकी जबान से, और न ही आपके जो कारिंदे घूमते रहते हैं फतवे दे देकर, हमें किसी चीज से डर नहीं लगता। हिंदुस्तान में कटमुल्लों से लड़ते पंडितों से लड़ते हम लोग सख्त हो चुके हैं, हम लोग निडर हो चुके हैं। आप कुरान को मत मानिए, कौन कहता है? आप कौन होते हैं ये कहने वाले? मैं मानूं ना मानूं, आप कौन होते हैं कहने वाले? मानती हैं वो कैसे? आप कौन होते हैं? अगर मैं मुसलमान जब मेरा दिल चाहेगा मैं मानूंगी या मैं ना मानूं, आप कौन होते हैं कहने वाले? मैं नहीं कह रहा हूँ ना, मुझे लगता है आप इस्लाम को नहीं मानते। मुझे लगता है आपको इस्लाम के बारे में कुछ नहीं मालूम। अगर ये कुरान को नहीं मानती, मैंने इनसे कहा कि आप मानिए, बिन फर्ज महल ये नहीं मानती, ये जाने अल्लाह जाने। हाँ, तो आप बीच में कहाँ से आ गए? मैं तो नहीं कह रहा हूँ। आप क्यों कह रहे हैं मुनाफिक है? दूंगा। अगर मैं मुनाफिक हूँ भी तो आपको क्या तकलीफ हो रही है? फाउंडेशन का किसी के ऊपर वाला बहुत उसका फतवा लगाया नहीं जा सकता। यही जुबान है, यही जुबान है। अरे आपका तो पता ही नहीं है, आप तो कभी इधर कभी उधर, आपको आप कभी इधर कभी उधर, तुम्हें पता है ज्यादा, तुम्हें पता है ज्यादा, आप कभी इधर कभी उधर, कभी उनकी तरफ हो जाते हैं, कभी मेरी तरफ हो जाते हैं। मैं तो सही बात कह रहा हूँ जो कह रहा हूँ।
सही आप कह नहीं रहे हैं खवातीन को जो है, अरे तुम शरीयत को नहीं जानते हो, शरीयत का पालन नहीं कर रहे हो। अभी इनका प्रोग्राम बहुत अच्छा लग रहा है। नहीं देखिए भाई, मैंने कहा फतवे को मैं तो अब भी कह रहा हूँ। एक लायक लड़की बैठी है, वो बोल रही है, तो उसने उसका मुताला है उसके ऊपर, तुम सुनने को तैयार नहीं हो। मुसलमान लड़की है जिसने इस्लाम को पढ़ा है। हमने हर चीज एक्सेप्ट कर ली, और हमने ये भी नहीं कहा कि भाई इस्लाम में तो गर्दन चोरी के बदले गर्दन काटना है या हाथ काटना है, और जिनाकारी में उसको मार देना है। और अगर हमने बिजली चुराई तो हमारे यहाँ कहीं भी ये सवाल नहीं उठा कि भाई इसको एज पर इस्लाम सजा दी जाए। यानी कि हमने हिंदुस्तान के इतने सारे लॉज, पूरा तो कर लो, हमने इतने सारे लॉज को एक्सेप्ट कर लिया, और हमने कहीं हम अड़े नहीं कि हमें एज पर शरिया चाहिए। आप 37 के बाद से भी देख लीजिए। लेकिन सिर्फ एक छोटा पार्ट जो फैमिली लॉ है, जो कि अंग्रेजों का बनाया हुआ एक बिल्कुल 6 सेक्शन का बेकार सा कानून है, उसको हम कह रहे हैं 1937 शरिया एप्लीकेशन एक्ट को हम कहते हैं कि ये हमारा अल्लाह का कानून है। एक्चुअली तो वो अल्लाह का कानून है ही नहीं। और फरीदुन जी मुल्ला जो थे, एक पारसी वकील थे, ये उनकी सरपरस्ती में लिखा बनाया गया, और हम ये उस एक्ट को हम बदलना नहीं चाहते। कुछ लोग सोशल मीडिया पे, फेसबुक पे, ट्विटर पे, व्हाट्सएप पे हजारों के हिसाब से बहुत ही तेज कैंपेन चला रहे हैं कि किसी सूरत फतह का फतवा जो प्रोग्राम है वो बंद हो जाए। देखिए, सोशल मीडिया पे इस किस्म के मैसेजेस चल रहे हैं फतह के फतवा, और खास तौर पे मेरे में। ये साहब लिखते हैं, उन्होंने अपना इस्लाम का कलमा डाला हुआ है साथ, और ये लिखा है, तारिक फतह तू लानती है, तुझ पे लानत हो। ये देखिए कि तुम पे तबाही आए, तुम बर्बाद हो जाओ। तारिक फतह तुम जहन्नुम में जाओ। अभी टाइम है मेरे पास 5-6 साल बाकी, उसके बाद देखी जाएगी। मैं ये जानता हूं कि हिंदुस्तान के मुसलमान वो वाहिद मुसलमान है, लेकिन ये कौन लोग हैं जो इस शिद्दत से हमला कर रहे हैं फतह के फतवा पे? तो इस शो बंद करने से किसका मकसद पूरा होगा? ये सोचिए जरा, कौन लोग हैं जो मुसलमान का भला नहीं चाहते हैं? किस टाइप की औरतें, ये किस टाइप की औरतें जो इस्लाम को नहीं मानती? ये किससे कह दिया? जो इस्लाम को नहीं मानती ना, ये शरारत कर रहे हैं। आपसे मैं बात ही नहीं कर सकता। आप नहीं इस्लामी, आप दिमागी तौर से बेकार हैं। आप दिमागी तौर से बेकार हैं। आप दिमागी तौर से बेकार हैं। आपका शोहर आपको कैसे झेल रहा है, मुझे अफसोस है उसके ऊपर। क्या बात कर रहे हैं? आपकी जिंदगी कैसे चल रही है? बिल्कुल मैं नहीं कर रहा हूँ। कैसे कर रहे हैं? हम 5 आदमी इनको नहीं झेल पा रहे। अगर हुकूकुल्लाह के अंदर औरत कोताही करती है तो वहां शरीयत ने इजाजत दी है कि आप उससे बोलना भी छोड़ सकते हैं, आप उससे ताल्लुकात भी खत्म कर सकते हैं तलाक के जरिए से। लेकिन शोहर के ये तो बड़ी ज्यादती है। सुनिए, यानी औरत अगर कहती है कि मैं नहीं पढ़ना चाहती नमाज, तो तलाक दे देंगे उसको? आप ये सब आप तो कभी इधर कभी उधर, आपको कभी इधर कभी उधर, आपको मैं पता है ज्यादा, तुम्हें पता है ज्यादा, आप कभी इधर कभी उधर, कभी उनकी तरफ हो जाते हैं, कभी मेरी तरफ हो जाते हैं। मैं तो सही बात कह रहा हूँ जो कह रहा हूँ। सही आप कह नहीं रहे। खवातीन को जो है, अरे तुम शरीयत को नहीं जानते हो, शरीयत का पालन नहीं कर रहे हो। अभी इनका प्रोग्राम बहुत अच्छा लग रहा है। नहीं देखिए भाई, मैंने कहा फतवे को मैं तो अब भी कह रहा हूँ। वेलकम बैक, मेरा नाम तारिक फतह है। हम आज फतह के फतवा में ट्रिपल तलाक का जिक्र कर रहे हैं। हिंदुस्तान के मुसलमानों में ये काफी कंफ्यूजन है, खवातीन में, औरतों में, मर्दों में, किसी को पता नहीं कि इसके असल माने क्या हैं, ये क्यों होता है। मेरा जहां तक ख्याल है, जब तक कानून इस मुल्क में यूनिवर्सल सिविल कोड होगा, उसी वक्त हम सही शरिया अपने दिल में अपने आप का मॉरल कंपस बना के दीन को अपनी बेहतरी के अंदर इस्तेमाल करेंगे। नहीं देखिए, पहले मैं आपको ये बता दूं कि आपने जो बात कही, हो सकता है बहुत सारी बातें उसमें इख्तलाफ हो मुझे, बिल्कुल, मगर मैं एक बात पे इससे आपके इत्तेफाक करूंगा कि संसार का पहला ग्रंथ वेद है, अंतिम ज्ञान कुरान है, दोनों का मूल एक है। एकम एवं अद्वितीयम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, वन गॉड विदाउट सेकंड। हम तो ये कहते हैं कि तलाक एक भी नहीं होनी चाहिए, और अगर कहीं गुंजाइश, जैसे वकील साहिबा बैठी है कि गुंजाइश एक रहने की ना हो, तो उसमें एक प्रावधान है
ایک تجویز ہے کہ نہ کسی کی جان لو نہ کسی کی جان نہ اپنی جان دو. تو آپس میں اگر کوئی بات نہیں بن پاتی تب یہ علیحدگی کے لیے تھی, نہ کہ ان عورتوں کے حقوق کو پائمال کرنے کے لیے. یہ بالکل ناجائز کام ہے اور شریعت نے اسے سب سے زیادہ ناجائز قرار دیا ہے. قرآن اسے پسند نہیں کرتا, اللہ پسند نہیں کرتا. آپ تھوڑا مسکرا رہے تھے, کیا تو یہ قانون ہٹا کے کانسٹیٹیوشنل لا کے تحت یا مسلم لا جو ہے اس کو کیا کانسٹیٹیوشنل طریقے سے پارلیمنٹ کے تھرو کوڈیفائی نہیں کر دینا چاہیے؟ دیکھیے ایک چیز میں آپ کو بتا دوں, اس کی ضرورت ہی نہیں ہے. کیوں؟ سن لیجئے, جہاں جیسے اسلامی قانون جہاں نافذ ہو سکتے ہیں اسلامک دیشوں میں, وہاں ایسی ایسی سزائیں ہیں. ریپ کی سزا ہے اس کو ختم کر دینا, چوری کی سزا ہے ہاتھ کاٹ دینا. اگر اسی کو آج ہندوستان میں لاگو کر دیا جائے, نہ کوئی ریپ ہوگا نہ کوئی چوری ہوگا. ارے کیسی بات, بالکل سچائی, بالکل سچائی. ارے سعودی عربیہ میں بالکل سلیوری ہے, کہاں ہے؟ ارے یمن کے اندر بم مار مار کے کئی ہزار مسلمان مار دیے. طارق صاحب نہیں غلط, آپ ایران میں سعودی میں آپ کو ریپ نہیں ملے گا. ارے سعودی میں آپ کو 10 سال رہ کے آئے ہوں. نہیں میں یہ کہنا چاہتا ہوں. سر آپ بات گھما کے کہیں اور کیوں لے جاتے ہیں؟ میں یہ کہنا ریپ کہاں سے آ گیا؟ میں بتا رہا ہوں نا. اچھا ٹرپل طلاق میں بتا رہا ہوں نا, ٹرپل طلاق کا بھی جو کیوں نہیں کوڈیفائی کرتے؟ کیا کوڈیفائی کرنا ہے اس میں؟ قانون جب شریعت نے اس کا ایک پروسیس بتایا ہے. نہیں بتایا نا, کہاں ہے؟ یہاں تو لکھ دیا, دیکھیے اس کتاب میں لکھا کہ میں ایک بات بتاؤں آپ کو, یہ بٹ رہی ہے, اس میں لکھا ہے چوری بجلی کے پارے سے وضو کرنا ہے. غلط ہے نا, ہمارے لیے حرف آخر نہیں ہے کتاب. اچھا تو میرے لیے سنیے, اگر میرے لیے یہ نہیں ہے. شریعت کیا کہتی ہے میں بتاتا ہوں آپ کو, شریعت کیا کہتی ہے. سر اگر مجھے ٹرپل طلاق پہ بتائیے, میری سن لیجیے. مسلم فیملی کوئی عالم ہے, سنیے میں عالم ہوں, مسلم قانون کوڈیفائی ہونا ہی چاہیے. آپ ایسے نہیں کہہ پائیں. صرف ایک منٹ, میں عالم ہوں. اگر میں آپ سے قرآن و حدیث کا نام لے کر ایک چیز بتاتا ہوں تو شریعت نے یہ نہیں کہا کہ آنکھ بند کر کے اس کو مان لیجئے, قرآن کا نام آ گیا, حدیث کا. شریعت نے یہ کہا ہے آپ اس کی تحقیق کیجئے, اس کی تصدیق کیجئے. اگر وہ واقعی بات صحیح ہے جو بات ہے صاحب, اس کو مانیے. تحقیق کریں گے, تحقیق کریں گے, آپ تیار بھی نہیں ہیں. کرنے پہ تو فتوے لگ جاتے ہیں. نہیں, اسی لیے قرآن نے کہا ہے, حدیث نے کہا ہے کہ ہر مسلمان کو اتنا دین سیکھنا فرض ہے جس سے حلال اور حرام ہندوستان میں. سمجھ گئے آپ؟ سب سے پہلے آمنہ نے کوئی اجازت مانگی ہے, اتحاد کیجیے. آمنہ عام طور پہ آپ اجازت مانگتی نہیں. میں نے اپنی شادی پڑھ کے لکھ کے ایک عالم کو ساتھ آن بورڈ لے کر کی تو اس کو تو انہوں نے غیر اسلامک ڈکلیئر کر دیا. مولانا صاحب نے, میں نے دانیال لطیفی صاحب کو آن بورڈ لے کر کہا آپ کی تو شادی پھر شادی ہی نہیں ہوئی. آپ کی شادی کب ہوئی؟ تو مجھے یہ پتہ نہیں کہ آپ نے شادی میں نے کہا کہ کوئی ملا میری شادی میں نہیں تھا. میں نے کہا کوئی ملا, آپ کون ہیں مجھے پتہ ہی نہیں. میری شادی پر کوئی ملا نہیں تھا. ناجائز قرار دے دیا آپ کے سامنے. مولانا سے کیوں دشمنی؟ آپ کیا ہے مجھے پتہ مولانا سے نہیں. تو میرا اتی پریتی بھاؤ ہے. آپ زمین پر رہتی ہیں مجھے پتہ ہی نہیں. آپ زمین پر رہتی ہیں مجھے پتہ ہی نہیں. نہیں مولانا جی تو میرے بہت آپ کسی مولانا سے اگر پریشان ہیں, نہیں میں کسی مولانا میری زندگی میں جھگڑا کر رہی ہوں, ان کا کیا واسطہ ہے اس مولانا؟ ہندوستان کی ہر تو ایسا آپ کہہ رہی ہیں سارے مولانا کوئی ایک ٹرائب ہوتی ہے. طارق صاحب نے بہت ہی جنوین بہت اچھا سوال اٹھایا جو پتہ نہیں کہاں چلا گیا. امپورٹنٹ یہ ہے کہ جو مسلم لا ہے, ایک انہوں نے بات اٹھائی کہ اس دیش میں ایک قانون ہونا چاہیے جو سب کے لیے ہو, تو کہیں نہ کہیں ہم سب کو حالات کو دیکھتے ہوئے یہ سمرتھن بھی کرنا ضروری ہے کہ ایک یونیفارم سول کوڈ ہو جو جینڈر جسٹ ہو, جو عورت کو انصاف دیتا ہو. کیونکہ یہ پوری بحث ہی مہیلا آندولن کی اٹھائی ہوئی ہے, کیونکہ عورت کو سنیے تو نہیں پلیز نہیں دیتا نہیں دیتا نہیں دیتا قانون کی مخالفت کر رہی ہے. جی ہاں مخالفت کر رہی ہے. نہیں مانتی, نہیں مانتی. یہ دیش دروہی نہیں تو اور کیا ہے, یہ دیش دروہی نہیں تو اور کیا. اگر میں ہونے کے ناطے کہہ دیتا تو میں دیش دروہی ہو جاتا. اگر ناہید حسن کہہ رہی ہیں کہ میں ہندوستان کے قانون کو نہیں مانتی, دیش دروہی نہیں. دیکھیے مولانا جھوٹ مت بولے, دیکھیے جھوٹ مت بولیے. یہ دوہرا پیمانہ, یہ دوہرا پیمانہ کیوں ہے, یہ دوہرا پیمانہ کیوں ہے؟ اگر میں بحیثیت ملا ہونے کے کہہ دیتا کہ میں نہیں مانتا ہندوستان کے قانون کو تو میں آتنکوادی بن جاتا. کیا ہے یہ بات؟ آپ سنیے, وہ جواب دیں گے, میں کہہ رہی ہوں آپ خاموش رہیے. یونیفارم سول کوڈ کی بات آپ نے اٹھائی ہے, وہ آج کے لیے ارے پلیز
آپ اس پر ہندوؤں کو راضی کر لیجیے. اچھا تو نہیں, اگر ہندو کامن سول کوڈ پر راضی ہے, اگر ہندو کامن سول کوڈ پر راضی ہے تو پھر ہم سے بات کریں. کیوں پہلے ہندوؤں کو راضی کر لیجیے کہ کامن سول کوڈ آنا چاہیے. آپ نے ٹھیکہ لیا ہوا ہے, پھر آپ نے ٹھیکہ لیا ہوا میرا, ڈرافٹ لائیے, بحث کریں گے. آپ کو آپ لے کر کوئی آئیے. پریشانی ہے تو آپ مجھے نہیں ہے, پریشان نہیں ہے, الحمدللہ مجھے نہیں ہے. آپ کو کوئی تکلیف نہیں ہے اگر مسلمانوں کو تکلیف ہے. میرے رشتے دار خوش ہیں. خالی آپ شوہر ہیں, آپ باپ نہیں. میں باپ بھی ہوں. آپ کسی کے بھائی نہیں ہیں. آپ ان کی بیوی کو بھی بلایا کریے نا ڈبیٹ میں. ہیں. ان کی بیگم کو بلائیے ڈبیٹ میں, ہم جانے وہ کتنی خوش آپ کی ہیں. بیگم آئیں گی ان کی اماں کو بلائیے, ان کی بیٹی کو بلائیے. اپنے گھر کی عورتوں کو تو یہ بند کر دیتے ہیں. مولانا صاحب, آپ کی بیگم اس ڈبیٹ پہ آئیں گی. ہندوستان میں 14 کروڑ بیگم اس ڈبیٹ پر آ اگر سکتی ہیں. 10-20 عورتیں یا آپ نے 50-100 اپنی بیگم عورتیں کا اس نام ٹائپ کی لیا, ہیں, آپ نے کہا آپ کی بیگم نہیں ہو سکتی. آپ نے ایک بات کہی, اس ٹائپ کی عورتیں, یہ کس ٹائپ کی عورتوں, جو اسلام کو نہیں مانتی. یہ کس نے کہہ دیا آپ جو اسلام کو نہیں مانتی, نا, یہ شرارت کر رہے ہیں, جو ہندوستان کے قانون کو نہیں مانتی. ارے نہیں مانتے, صاف کہا ہے کہ میں ہندوستان کے قانون کو نہیں مانتی. نہیں کہا, جھوٹ بول رہے ہیں آپ. جھوٹ بول رہے ابھی کہہ رہی ہیں, جھوٹ ہے. ابھی کہہ رہی ہیں. آپ جھوٹ ملا ہے, میں بات بھی نہیں کرنا آپ جھوٹ چاہتا. ملا آپ ہے. اس حیثیت میں نہیں ہے. آپ میری جیسی عورت سے بات ہی نہیں کر سکتے. کوئی حیثیت ہی نہیں ہے. آپ میری جیسی عورت سے بات ہی نہیں کر سکتے. آپ انسان ہیں, آپ سے بات ہی نہیں کر سکتا. آپ نظر ہی نہیں ملا آپ سے میں بات ہی نہیں کر سکتا. آپ ہے ہی نہیں اسلامی. آپ دماغی طور سے بیکار ہیں. آپ دماغی طور سے بیکار ہیں. آپ دماغی طور سے بیکار ہیں. آپ کا شوہر آپ کو کیسے جھیل رہا ہے, مجھے افسوس ہے اس کے اوپر. آپ کی زندگی کیسے جھیل رہی ہے. بالکل میں صحیح کر رہا ہوں. کیسے کر رہے ہیں ہم 5 آدمی کو نہیں جھیل پا رہے ہیں. اکیلا آدمی کیسے جھیلتا ہوگا. عورت کو اکیلا آدمی کیسے جھیلتا ہوگا. آپ کی بات ہونے نہیں جھیل رہے. ہم 5 آدمی نہیں جھیل پا رہے ہیں. آپ سے مطلب آپ کو کوئی تکلیف ہے مجھے جھیلنے میں. ہاں ہمیں تکلیف ہے. ہم آپ کے پاس بیٹھے ہوئے ہمیں تکلیف ہے. یہاں کس کو بار بار منع کر رہے ہیں, آپ رک نہیں رہی ہیں. آپ ہم ہو گئے. ہاں ہم ہیں. آپ ہم ہیں. آپ کہا کہ ہم ہیں. میری تو اسلام نے 4 اجازت دی کتنی ہے, کتنی اگر موقع ملے گا تو 4 بھی کر لوں گا. ساکشی مہاراج کی طرح 4 بیوی 40 بچے ضرور کیجیے, ضرور کیجیے. اچھا یہ 4 بیویاں یہاں آئیں گی شو پہ. کون آپ کی بیویاں اس شو پہ آئیں گی. ہماری بیوی اتنی منہ پھٹ نہیں ہے. نہ انہیں ان کی طرح پریشانی ہے, نہ انہیں ان کی طرح اسلام سے پریشانی ہے, نہ انہیں ہندوستان کے قانون سے پریشانی ہے. وہ اپنے آپ میں صحیح ہے. اپنی زندگی صحیح جی رہی ہیں. وہ گھر سے نکلنے پہ پابندی ہے, کوئی پابندی نہیں ہے. کیوں نہیں آتی ہے, لیکن اسلام سے پریشانی نہیں, ہندوستان کے قانون سے پریشانی. جو پریشانی وہی آئیں گی نا, جس کو پریشانی وہی آئیں گی. ہاں تو آپ کو آپ کو پاکستان میں پریشانی تھی, ہندوستان میں اگر پریشانی نہ ہوتی پاکستان میں رہتے. وہ پوری دنیا میں گھوم رہے ہیں. آپ کو کوئی بلائے گا ہی نہیں. آپ کو کوئی بلائے گا ہی نہیں. جائیں گے کہاں. یہاں تاریخ فتح کا فتویٰ وہاں نہیں جا سکتے. ہم سرے سے نیگلیکٹ کرتے ہیں جناب کو. پوری بحث سنی. آپ سپریم کورٹ میں لائر ہیں, آپ کئی ہزار مسلمان عورتوں کو ریپرزینٹ کرتی ہیں سپریم کورٹ نے. آپ کو آج تھوڑا سا ڈپریشن نہیں ہو رہا یہ سب دیکھ کے کہ ہمارے ملک میں ایسے بھی لوگ ہیں جو دوسری عورت کو کہتے ہیں اس ٹائپ کی عورت. ان کی ٹائپ جی بہت بڑھیا, بہت بڑھیا. کٹ ملا پہ بحث نہیں کریں گے آپ. پلیز آپ کٹ ملا پہ بحث نہیں کریں گے. نہیں, خاموش. سب سے دکھ کی بات یہ ہے کہ ایک مسلمان قوم جو عورت کو برقعے میں رکھ کر کے راضی ہے کہ کہیں اس کا فیس بھی کوئی اور مرد نہ دیکھ لے, آج اس مسلمان عورت کے لیے ٹرپل طلاق کے لیے اتنی بڑی بحث ہو رہی ہے. کسی اور غیر مسلم قوم کے لیے نہیں ہو رہی ہے, نہ جین کے لیے, نہ سکھ کے لیے, نہ عیسائی کے لیے, نہ کسی اور ہندو ذات کے لیے. صرف مسلمان اپنی اس لیے کہ ہمارے مردوں نے ہمارا ساتھ نہیں دیا اور ان ملکوں نے روکا. دنیا کو پریشانی ہے اسلام اور مسلمان. دیکھیے ہمارا وقت ختم ہو رہا ہے. امریکہ کا صدر جیتتا ہے تو مسلمان خالی بول کے جیتتا ہے. میں آپ سے مسلمان خالی بول کے جیتتا ہے. میں آپ سے ریکویسٹ ہمارا وقت اب ختم ہونے کو ہے. میں آپ سے اور ریکویسٹ تاریخ کروں فتح گی. صاحب اس کے اعلی کار بن رہے ہیں. اور اب ہے باری ان لوگوں کی جو مجھ سے اتفاق نہیں کرتے, یعنی وہ میرے پوائنٹ آف ویو سے اختلاف رکھتے, ان کا سوال سنیں. میرا نام عذرا نشاط نعمانی ہے. میں ایک شکشکا ہوں, میں دھنباد میں رہتی ہوں. مجھے طارق فتح جی سے ایک سوال کرنی ہے. آپ کا جو یہ لینگویج ہے ہمارے مسلم دھرم کے لیے کافی خطرناک ثابت ہو رہا ہے. کیوں آپ ہمیشہ آگ اگلتے رہتے ہیں مسلمانوں کے اگینسٹ؟ وی آر اسٹل ویٹنگ کہ آپ کچھ اچھا بولیں. پلیز طارق فتح جی, کیا آپ کچھ اچھا بتا سکتے ہیں اپنی اس شو میں؟ میری بہن عذرا نعمانی, میں آپ کو ایک بات اسلام کی اچھی بتاؤں جو شاید آپ بھول گئی ہوں, کہ اسی قرآن میں ہم سے کہا ہے
کہ سچ بولو، اس وقت تک بولو کہ آپ کا اپنا نقصان ہو اور آپ کے خاندان کا نقصان ہو، تب بھی سچ بولو۔ اس سے پیاری بات اور کس دھرم میں آئے گی؟ تو پھر اس میں کیا دقت ہے کہ میں اور آپ کھلی بات کریں کہ جو بیماریاں ہیں ہم میں، جو انڈر ڈیولپمنٹ ہے، جو ہماری لوگ 4 شادیاں کرنے پہ تلے ہوئے ہیں، 15 سال کی بچیاں بک رہی ہیں گلف عرب سٹیٹس کے تحت، کیوں ہمارے بچے مدرسوں میں جا رہے ہیں، اسکولوں میں نہیں جا رہے ہیں؟ یہ سوال کیوں نہ اٹھایا جائے؟ السلام علیکم طارق فتح صاحب، میں محمد جاوید سے ممبئی وشو ودیالیہ کا چھاتر ہوں۔ میں آپ سے ایک سیدھا سوال آپ سے یہ کرنا چاہتا ہوں، آپ طلاق پہ بات کر رہے ہیں، اس سے پہلے اسلام میں مہیلاؤں کو پرتی جو ادھیکار دیے گئے ہیں، اسلام میں مہیلاؤں کو کیا حقوق دیا گیا ہے، اسلام میں مہیلاؤں کو کیا درجہ دیا گیا ہے، اس کی بھی بات کر رہے ہیں۔ صرف طلاق کی بات کرنے سے کسی بھی سماج کی مہیلاؤں کا ادھار نہیں ہو سکتا۔ جاوید بھائی، جاوید شیخ صاحب، یہ سمجھیں کہ آپ کی اپنی بیٹی کے ساتھ یہ ہو تو کیا ہو، اور اگر آپ کی بیٹی نہیں ہے تو اگر آپ کی بہن کے ساتھ یہ ہو تو آپ کو کتنی تکلیف ہوگی۔ تو اگر پورے ہندوستان میں ایک بھی لڑکی ایسی ہے جس کے ساتھ یہ زیادتی ہو تو اسے ای میل پہ طلاق دے دی جائے، اس کی عمر ہی ہو 16-17 سال، اور اسے کہا تم اپنے اوپر جاؤ، اور اس کو جھوٹی گٹھلی کی طرح کہا جائے، اور اس کی پھر بعد میں شادی نہیں ہو سکے کیونکہ وہ سیکنڈ ہینڈ ہو گئی ہے، تو اس کلچر کا سوچئے، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ میں ایسی بات نہ کروں۔ میرا نام قاضی عبدالصمد ہے، میں اسلامک اسٹڈیز جامعہ کا طالب علم ہوں۔ میں طارق فتح صاحب سے یہ سوال پوچھنا چاہتا ہوں کہ طلاق کا مسئلہ ہم پرسنل لا بورڈ پہ کیوں نہیں چھوڑ دیتے؟ ہم کون ہوتے ہیں قانون کے تحت بولنے والے؟ بھائی قاضی، میری بات سنو، یہ مسلم پرسنل لا بورڈ ہے، کس نے اپوائنٹ کیا؟ یہ آسمان سے آ گئے ہیں لوگ؟ کیا ان کا الیکشن ہوا تھا؟ یہ کروڑوں مسلمان کے ٹھیکیدار کب سے بن گئے؟ کس نے آتھورائز کیا؟ انہوں نے الیکشن لڑا ہے کوئی؟ میرا نام دیبا نعمانی ہے اور میں یہاں جمشید پور سول کورٹ میں ایڈوکیٹ ہوں، اور میرا سوال طارق فتح جی آپ سے یہ ہے کہ آپ باتیں تو اچھی کرتے ہیں، سوال بھی اچھے اٹھاتے ہیں، لیکن آپ کے اٹھانے کا یہ طریقہ صحیح نہیں ہے۔ آپ ہمیشہ یہ مسلمان کمیونٹی کو کرٹیسائز کرتے ہوئے اپنے سوال کیوں پوچھتے ہیں؟ آپ اسی سوال کو تھوڑے طریقے سے پوچھا کریں۔ میری بہن دیبا، آپ شاید درست بات کہہ رہی ہیں، ہو سکتا ہے بالکل ہی درست ہو اور میرا لہجہ نہیں ہو، میں اس بات کا خیال رکھوں گا اور اس کو ذہن میں رکھوں گا کہ آپ نے نیک دلی سے مجھے سجیشن دی ہے سر آنکھوں پہ۔ انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ کے اندر تھوڑا میں اپنا ٹیمپریچر کم رکھوں گا۔ ہر مذہب کے لوگ، خاص طور پہ مسلمان، اس معاملے میں خوش نصیب ہیں کہ اس ملک میں ڈیموکریسی ہے، اس ملک میں یہ بحث ہو سکتی ہے، لیکن اسی ملک کو مت تباہ کیجیے، کیونکہ ہمارے سامنے مسلمانوں کے پاس 2 چوائسز ہیں، اللہ کا اسلام جس کے بارے میں مفتی صاحب نے کہا، اور ملا کا اسلام جس کے بارے میں مولانا صاحب کہہ رہے ہیں۔ اگلے ہفتے